बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूँ हसनैन रदान चौधरी और मैं इस वक्त चाइना में मौजूद हूँ। नाज़रीन, जैसे कि आप जानते हैं कि बहुत ज़्यादा आजकल बातचीत चल रही है कोरोना वायरस की, और वो जो वायरस है वो शुरू भी चाइना से हुआ है। सो मैंने सोचा कि एक वीडियो बनाई जाए और उसमें आपको बताया जाए कि असल में ये वायरस है क्या, और बहुत आसान अल्फाज में आपको समझाया जाए इस वायरस के बारे में। सो इस वीडियो में मैं आपको 4 मुख्तलिफ बातों के जवाब दूंगा। नंबर 1 ये होगा कि ये वायरस है क्या, नंबर 2 ये वायरस चाइना के किन किन इलाकों में मौजूद है, और नंबर 3 जो चाइना की जो गवर्नमेंट है वो इसके बारे में क्या कुछ कर रही है, किस तरह के स्टेप्स लिए जा रहे हैं, और चौथा और जो बहुत अहम बात मैं आपको बताऊंगा कि जो लोग हैं वो किस तरह से इसको टैकल कर रहे हैं, क्योंकि आपको पता है कि चाइनीज़ न्यू ईयर भी कल आने वाला है। और इस वीडियो के लास्ट में मैं आपको कुछ वीडियोस लेटेस्ट भी दिखाऊंगा उस इलाकों की कि वहाँ पे लोग इस वक्त क्या कुछ कर रहे हैं। सो वीडियो पूरी देखना मत भूलिएगा। सो आते हैं इस बात के ऊपर कि वायरस है क्या। थोड़ी सी मैं हिस्ट्री में मैं जाना चाहता हूँ कि 2003 से लेकर अब तक बहुत सारे जो ममालिक हैं उनमें ये वायरस आ चुका है। कोरोना वायरस की मैं बात कर रहा हूँ, और मैं आपको ये भी बताता चलूँ कि ये जो वायरस है इसकी 5 इकसाम ऑलरेडी आ चुकी हैं, और ये जो चाइना में जो इस वक्त हो रहा है ये इसकी छठी और नई इकसाम है और किस्म है, और इसको टैकल करने के लिए जो चाइनीज़ जो गवर्नमेंट है वो मुख्तलिफ स्टेप्स उठा रही है। सो 2003 से लेकर 2017-18 तक बहुत सारे ममालिक में ये वायरस आ चुका है, और बहुत सारे ममालिक में जो डेथ है वो लोगों की डेथ भी हो चुकी है। 2003 में आया, उसमें काफ़ी लोगों की डेथ हुई, अबाउट 700 पीपल हैव डाइड। और उसके बाद ये वायरस कोरिया में आया, सऊदी अरब में भी आया, और बहुत सारे लोगों को इफेक्ट हुआ। लेकिन ये जो वायरस जो भी चाइना में आया है ये अपनी किस्म का एक नया वायरस है, और जिसको टैकल करना बहुत मुश्किल हो रहा है। और ये जो वायरस है ये आपके जो लीवर्स है, जो लंग्स हैं, उसको अफेक्ट करता है। और ये वायरस आता कैसे है, जो चाइना में मैं जो आपको बात बताने जा रहा हूँ, ये चाइना के जो डॉक्टर्स हैं वो आजकल जो लोगों को बता रहे हैं कि ये वायरस किस तरह से फैलता है, मैं उसकी बात आपको बताने जा रहा हूँ। मैं कोई इंटरनेशनल मीडिया और जो इंटरनेशनली जितने भी डॉक्टर्स हैं जिनकी रिसर्च है मैं उसकी बात नहीं कर रहा। मैं जो चाइना में जो मौजूद है जो थ्योरीज चल रही हैं मैं उसकी आपको बात बताने जा रहा हूँ कि ये जो मोस्टली ये जो वायरस है ये उन जानवरों से आता है जो दूध पीते हैं। स्पेशली जो यहाँ पे फेमस है कि जो चमगादड़ जिसको बैट कहते हैं, उसके थ्रू ये वायरस बहुत जल्दी फैलता है। और मैं आपको ये बताता चलूँ कि चाइना में लोग बैट खाते भी हैं, मैंने खुद अपनी आंखों से देखा है। सो इस वायरस की आने की एक बहुत बड़ी वजह बैट है जिसको हम चमगादड़ बोलते हैं, और मुख्तलिफ जानवर भी हैं, जिस तरह से मुर्गी हो गया, या मीट यानी कि जिसको हम बैल बोलते हैं, उसका जो गोश्त है, जो मीट है, उससे भी ये जो वायरस है ये फैलता है। और जो अंडे हैं उनसे भी वायरस फैलने के जो इम्कानात हैं वो ज़्यादा हो जाते हैं। और अगर कोई इंसान अफेक्टेड है इससे, अगर वो छींक भी लेता है तो उसके जो पार्टिकल अगर आप इनहेल कर जाते हैं उससे भी आपको ये वायरस हो सकता है। और अगर आप कोई इन्फेक्टेड बंदे का हाथ छूते हैं, उसको टच करते हैं, तो उससे भी ये वायरस आ सकता है। और इन्फेक्टेड जो वेजिटेबल्स होती हैं उसको भी खाने से ये वायरस आ सकता है। और जो सबसे जो खतरनाक चीज़ है वो ये है कि ये वायरस बहुत जल्दी फैलता है। अगर आप किसी अफेक्टेड बंदे के पास बैठ भी जाते हैं तो उसकी सांस से ये भी वायरस आपके अंदर जा सकता है। सो ये बहुत ही ख़तरनाक वायरस है, और ये आप जैसे मैंने आपको बताया कि ये अपनी किस्म का पहला वायरस है, और ये कोरोना वायरस की छठी इकसाम है जिसको टैकल करने के लिए जो चाइनीज़ डॉक्टर हैं वो बहुत ज़्यादा एफर्ट्स कर रहे हैं। सो अच्छा, लोग समझते हैं कि ये जो वायरस है ये पूरे चाइना में मौजूद है, लेकिन ये ऐसा नहीं है। ये वायरस पूरे चाइना में मौजूद नहीं है। एक प्रोविंस है वुहान जिसको कहते हैं, और मैं आपको बताते चलूँ कि चाइना में 30 से ज़ायद प्रोविंस हैं, और जो वुहान प्रोविंस है इसकी आबादी 1 करोड़ से ज़्यादा है। ये एक प्रोविंस की मैं बात कर रहा हूँ, इसकी आबादी 1 करोड़ से ज़्यादा है। वहाँ पे ये वायरस बहुत ज़्यादा अफेक्टेड है, और वहाँ पे मैं आपको बताता चलूँ कि जो लोग हैं वो चमगादड़ बहुत शौक से खाते हैं, और वहाँ पे ये वायरस बहुत तेज़ी से फैल चुका है। और आज तक की रिपोर्ट्स के मुताबिक 500 से ज़ायद जो अफराद हैं वो अफेक्टेड हो चुके हैं इससे, और तकरीबन 9 से 10 जो अफराद हैं वो अपनी जान की बाजी हार चुके हैं इस वायरस की वजह से। और पूरे चाइना में ये मौजूद नहीं है, लेकिन लेटेस्ट न्यूज़ ये है कि ये वायरस जो है ये 5 मुख्तलिफ ममालिक में भी फैल चुका है, और अमेरिका तक ये वायरस जा चुका है। हांगकॉन्ग और इस तरह के जो चाइना के साथ जो ममालिक लगते हैं वहाँ पे तो जा सकता था क्योंकि वो नेबर्स कंट्री हैं, लेकिन अमेरिका में भी ये वायरस पहुँच चुका है क्योंकि एक अफेक्टेड बंदा यहाँ से वुहान के इलाके से फ्लाई करके अमेरिका गया, जो ये अपने साथ ये वायरस लेके चला गया। सो चाइना के सिर्फ एक प्रोविंस में ये वायरस मौजूद है, लेकिन कहा जा रहा है कि 2 प्रोविंस ऐसे और भी हैं जिसको सिचुआन प्रोविंस कहा जाता है, या गुआंगडू प्रोविंस, क्योंकि मैं खुद इस वक्त गुआंगडू प्रोविंस में हूँ। यहाँ पे भी कहा जा रहा है कि यहाँ पे भी जो वायरस है ये मौजूद है, लेकिन फ़िलहाल इस प्रोविंस में कोई ऐसा इशू अभी तक सामने नहीं आया, कोई रिपोर्ट ऐसी सामने नहीं आई। सो
یہ جو وائرس ہے یہ ڈیڈلی وائرس ہے. سو اب اپنے تیسرے سوال کی طرف آتے ہیں کہ جو چائنا کی جو گورنمنٹ ہے وہ اس کے بارے میں کیا کر رہی ہے. جو چائنا کی جو گورنمنٹ ہے اس کے بارے میں انہوں نے جو سب سے بڑا جو میجر سٹیپ انہوں نے یہ اٹھایا کہ جو ووہان کا جو پروونس ہے اس پروونس سے کوئی بندہ باہر جا نہیں سکتا, کوئی بندہ پروونس میں آ نہیں سکتا. جو ایئر پلینس ہیں, جو ایئر فلائٹس ہیں, سب انہوں نے کینسل کر دی ہیں. جو ٹرینس کا جو اسٹرکچر ہے سب اس وقت بند ہے. جو لانگ بسیز ہیں جو دوسرے پروونس یا دوسرے شہروں میں جاتی ہیں ان کو بھی انہوں نے بند کر دیا ہے. لیکن جو انر جو سٹی کے اندر چلنے والی جو بسیز ہیں, جو ٹرینز ہیں, جو ٹرانسپورٹیشن ہے, جو ٹرانزٹ بسیز ہیں وہ اس وقت چل رہی ہیں, اور لیکن لوگ وہاں سے آ نہیں سکتے اور لوگ وہاں پہ جا بھی نہیں سکتے. سو یہ چائنا کی گورنمنٹ نے اسٹیپ اٹھایا, اور جو ہاسپٹلز ہیں ان کو انہوں نے 24 آور ان کو ایمرجنسی پہ رکھ دیا ہے. اور سب سے جو بڑی بات میں آپ کو یہ بتانا چاہتا ہوں, جس طرح میں نے آپ کو کہا تھا کہ میرا جو چوتھا سوال ہوگا وہ بہت اہم ہوگا, اور وہ یہ تھا کہ لوگوں نے خود جو چھٹیوں میں تھے, جیسا کہ میں آپ کو بتاتا چلوں کہ ابھی چائنا میں نیو ایئر کی چھٹیاں چل رہی ہیں جو نیکسٹ منتھ کے 3 یا 4 فیب تک یہ چلتی رہیں گی. اور ابھی بہت سارے لوگ چھٹیوں میں جا چکے ہیں, جو ڈاکٹرز ہیں, جو نرسز ہیں وہ چھٹیوں میں جا چکے ہیں. لیکن انہوں نے خود گورنمنٹ کو یہ کہا ہے کہ ہم اپنی چھٹیاں ختم کر کے ہم ہاسپٹلز میں واپس آنا چاہتے ہیں اور ہم وہاں پہ کام کرنا چاہتے ہیں. اس کے باوجود کہ بہت سارے کیسز ایسے بھی ہیں جو ڈاکٹر جو ان لوگوں کا علاج کر رہے تھے ان کو بھی یہ جو بیماری ہے وہ لگ چکی ہے, لیکن اس کے باوجود یہ لوگ واپس آنا چاہتے ہیں اور لوگوں کی مدد کرنا چاہتے ہیں. یہ ایک بہت بڑی بات ہے. لوگوں کا جو جذبہ ہے یہ بہت دیدنی ہے. اور اس کے علاوہ جو ووہان جو پروونس ہے وہاں پہ جو نیو ایئر کی جتنی بھی ایکٹیویٹیز ہیں اس کو بند کر دیا گیا ہے, کیونکہ جو یہ وائرس کی ایک اور پھیلنے کی ایک اور وجہ یہ بھی ہے کہ جب کراؤڈیڈ ایریا ہوتا ہے جہاں پہ بہت سارے لوگ ہوتے ہیں وہاں سے بھی یہ جو وائرس ہے یہ پھیلنے کے زیادہ چانسز ہوتے ہیں. سو یہ کچھ میئرز تھے جو انہوں نے لیے. تھوڑا سا میں لائٹر موڈ میں آپ کو بتاتا چلوں کہ جو اس وقت سوشل میڈیا میں جو اس وقت لائٹر موڈ میں آپ کو پتا ہے کہ کچھ لوگ ہوتے ہیں وہ ہر چیز میں سے بھی مزاح نکال لیتے ہیں, اور کچھ لوگ اس وقت یہ کہہ رہے ہیں کہ کیونکہ آپ کو پتہ ہے کہ چائنا میں اس وقت جو انگلش ٹیچرز ہیں ان کو اچھی خاصی سیلری ملتی ہے, اور اس طرح سے جو فارن ٹریڈس پہ جو کام کرتے ہیں لوگ, جو فارنرز ہیں ان کو کافی سیلری ملتی ہے. تو ووہان کے بارے میں بہت ساری اس وقت جوکس چل رہے ہیں کہ ہم آپ کو اتنے پیسے دیں گے, آپ ووہان آ جائیں. ایک قسم کا لوگوں کو ہنسانے کے لیے باتیں کی جا رہی ہیں. آن دا لائٹر نوٹ میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ لوگ اس پہ ہنس رہے بھی ہیں, لیکن بہت سارے لوگ جو ہیں وہ اس وقت بہت پریشان ہیں. لوگ جب باہر نکلتے ہیں وہ ماسک پہن کے لیتے ہیں. میں نے بھی ابھی ماسک لگایا ہوا تھا, اور ویڈیو سے پہلے میں نے اتار دیا تھا. یہ ماسک بہت ضروری ہے جیسے بھی آپ جاتے ہیں. اور جو چائنا کی گورنمنٹ ہے اس نے یہ بھی کہا ہے کہ جب بھی آپ انٹرنیشنل ایئرپورٹس میں جب آپ جاتے ہیں تو آپ کو یہ ماسک لازمی ہے پہننا ہوگا. جو کراؤڈیڈ ایریا ہے وہاں پہ بھی یہ ماسک آپ کو پہن کے لازمی جانا ہوگا. سو اوور آل یہ جو کرونا جو وائرس ہے بہت ہی ڈیڈلی ایک قسم کا وائرس ہے. وہ اس لیے کیونکہ یہ بہت جلدی پھیلتا ہے. آپ اگر کسی انفیکٹڈ بندوں کے پاس بیٹھے ہوئے ہیں اس کی سانس لینے سے بھی پھیل جاتا ہے. اور جو چائنا کی جو گورنمنٹ ہے, جو ہیلتھ ڈپارٹمنٹ ہے, اس نے لوگوں کو سختی سے منع کیا ہے کہ اگر کسی انسان کو کھانسی ہے یا زکام ہے تو آپ اس سے دور ہی رہیں تو بہتر ہے. سو ابھی آپ اس ویڈیو کے لاسٹ میں آپ کو 2-3 ویڈیوز دکھاؤں گا جو ووہان کے ایریاز کی ہیں. وہاں پہ میں آپ کو دکھاؤں گا کہ ہاسپٹلز میں اس وقت کیا کچھ ہو رہا ہے, کس طرح سے جو ہاسپٹلز ہیں وہاں پہ جو رش ہے وہ کتنا زیادہ ہے. اور آپ سب سے اپیل یہی ہے کہ دعا کریں کہ یہ جو وائرس ہے یہ مزید نہ پھیلے, کیونکہ پاکستان بھی ہمسایہ ملک ہے اور وہاں پہ بھی وائرس جا سکتا ہے. لیکن پاکستان کی گورنمنٹ نے یہ کیا ہے کہ ایئرپورٹس کے اوپر انہوں نے ایک ہیلتھ سیکیورٹی چیک انہوں نے رکھ دیا ہے, اور جو بھی لوگ چائنا سے آ رہے ہیں ان کو وہاں پہ پہلے اسکریننگ کرنی ہے اور وہ پھر ایئرپورٹ سے باہر نکل سکتے ہیں. اگر وہ افیکٹڈ پائے جاتے ہیں تو ان کو جتنے بھی گورنمنٹ کے جو ہاسپٹلز ہیں وہاں پہ ان کو رکھا جائے گا. اور مزے کی بات یہ ہے کہ نیکسٹ منتھ میں بھی پاکستان آ رہا ہوں تو مجھے بھی اس اسکریننگ سے گزرنا پڑے گا. لیکن اچھی بات ہے, اس کو روکنا چاہیے. اور سو فار جو چائنا کی جو گورنمنٹ ہے دے ہیو ٹیکن اے ویری ویری گڈ اسٹیپس, اور آئی ہوپ کہ یہ جو وائرس ہے اس کو یہاں پہ روک لیا جائے گا. لیکن سب سے جو تکلیف دہ بات یہ ہے کہ یہ وائرس امریکہ تک پہنچ چکا ہے, اور یہ کس طرح سے پہنچا ہے یہ بھی ایک اپنے میں ایک سوال ہے کہ یہ کس طرح سے وہاں پہ پہنچا ہے. سو میں چاہتا تھا کہ آپ کو اس وائرس کے بارے میں جتنی میری انفارمیشن ہے میں آپ کو وہ پہنچا سکوں, اور آسان الفاظ میں آپ کو پہنچا سکوں, اور یہ بھی آپ کو بتا سکوں کہ پورے چائنا میں یہ چیز موجود نہیں ہے. صرف ایک اسپیسیفک پروونس ہے جہاں پہ یہ چیز اس وقت موجود ہے, اور میں نے آپ کو اس کی وجوہات بھی بتا دی ہیں, اور اس
اس کو روکنے کا طریقہ جو ایک عام جو شہری ہے وہ کر سکتا ہے وہ بھی میں نے آپ کو بتایا. امید ہے کہ آپ کو یہ جو انفارمیشن ہے وہ آپ کو کافی پسند آئی ہوگی, اور انشاءاللہ بہت جلد آپ سے دوبارہ ملاقات ہوگی. اور تب تک کے لیے حسنین عدنان چودھری کو دیجیے اجازت, اور آپ سب کا بہت بہت شکریہ کہ آپ لاجواب نیوز کو بہت پسند کرتے ہیں اور سوشل میڈیا میں آپ اس کو بہت سپورٹ کرتے ہیں, ہماری بات کو آپ مانتے ہیں, اس کی جو ویلیو ہے آپ اس کو کافی ریٹ کرتے ہیں. آپ سب کا بہت بہت شکریہ جتنے بھی لوگوں نے ہماری جو سوشل میڈیا کے جو ڈفرینٹ جو پلیٹ فارمز ہیں, انسٹاگرام, یوٹیوب, ٹویٹر, واٹس ایپ, جہاں پہ بھی آپ ہمیں فالو کرتے ہیں, ہماری بات کو سنتے ہیں, ان سب افراد کا بہت بہت شکریہ. اللہ حافظ. پاکستان زندہ باد, کشمیر زندہ باد.